کر لیجے تم کا آتا سے کر بندگی مکھ چون لے ہری نام رے Yeah.
चौरासी में फिरता फिरता मनुष्य जन्म छूट जाए जीवात्मा शुभ कर्म ने क्रेड़ा हुए सिंह कर्मा को हिसाब किताब करे नहीं धर्मराज कह माइनस मावे तो चौरासी जिया जून का मत चलो दे अरे चलता चलता भी कर्म का भुगतान करता करता कह पूरा हो जाए नहीं जब वो मनुष्य जन्म मिले दोबारा जद आ वादियां समझावे है कि इतना फोड़ा पड़िया चौरासी जिया जून गया मां कदी भैंस को जन्म होयो कदी गा को होयो कदी कुत्ते को होयो कदी भेड़ बकरी कीट पतंग कदी सांप बने कदी की बने यहां करता करता वो कर्मा को भुगतान कर गए और केड़ा कितने जन्म बाद में आप बारी आई है मनुष्य जन्म मिलियो अर अब जे चूक गयो शुभ काम न करियो सत्संग न करी माँ बाप की सेवा न करी तो फिर कोई बारी तैयार है चौरासी जिया जो फिर चलो जे तो ये वास्ते
بڑو بھینکر دکھ ہے وہ دکھ نہیں پانو پڑے وہ دکھ نہیں سہن کرنو پڑے بھی پہلی پہلی جے چیتو کر لیا ہے تو ان انسانیت ساتھی رہی جی اس ورگی اتی کرپا ہوا ہے جیو گا یاد ساپن پرتاب ہوا ہے جب منو سے جنم ملے نہیں تو بھوتان کرے ہی ملے ملے ایر کہے کہ جونی اسی ہے کہ لکھ ناگار کروڑ کاغار اسی ہزار مور کہ اتی اتی عمر ہے وہاں کی دی جونی ماں پڑ جائے سرپ کی جونی اڑ جائے تو کہ لاکھ ورش تائیں دارو پہنچ سکتے ایک آدھی گھنٹہ وہ سکھ ملے نہیں گرمی پڑتی ہوئے پھولر نہیں جانتا ہمارا راجے کو ادھر کھڑ دکھے تو بازی کے بولے دس منٹ تو آرام کر لیا دس منٹ کا سکھ نے وہ انسان بھون تو پھرے اور جب بھی جونی پڑ گئے تو لاکھ ورس نہیں سکھ ملے ہی کو جے کاغلے کی جونی پڑ گئے تو کہے کروڑ ورس تک لارو پہنچ جے موریے کی جونی پڑ گئے تو کہے اسی ہزار ورس نہیں لارو پہنچ کہ لکھ ناگا کروڑ کاگا اسی ہزار مور اور من جنم مجھے بچھڑ گئے تو پھر نہ ٹھکانو اور نہ ٹھوڑ تو یہ واسطہ ہے منو سے جنم کو نہیں بچھڑنا چاہیے ان ایشیوں کو جتن کرنا چاہیے تو منو سے جنم ہے جو کوئی وہ ہے جو وہ تم قائم رہے گی پڑھائی کرے ٹاپر پٹ گیا اگلی کلاس میں ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے نہیں تو جمع فیل ہونا نہ ہو تو سپلیمنٹری آ جائے تو پیپر دے کے دوسرے اگلی کلاس میں تو بیٹھ سکا ہے تو کر سکا ہے کرشن جی کہا ہے گیتا میں کہ اے ارجن ملے جلے پن پاپوں سے منوشیہ جنم ملتا ہے جی آدھا آدھا ہوا ہے تو ایک ہی نیڑے لگتی بات ہے نئے گیان ہوا ہے کدی بات نئے سنی ہے ست سنگ کدی نئے سنی وہ تو ایک برہم گا ماں انسان پھر ہے آپا لوگ آج ست سنگ میں بیٹھے ہیں اور یہ ست سنگ میں یہ بات مہاپور سنگ آپ سنا سن گے پھر بھی یہ باتیں ہمارا نہیں لگیا تو آپ نے بڑی تکڑی مورکھتا ہے ڈبل دوس ہے کہ وہ سنتا ہو یا یہ گیان ہوتا ہو یا یہ شبھ کرم نہ کرے دل کہ لکھ چوراسی میں پھرتا پھرتا وہ نرتن پراپت بھیوری اب ہو گئے ہوشیار پھر گاؤ گن گوبند کا جنم اور مرن مسٹوری جنم مرن کی بیماری لگ رہی ہے ان جیواتما میں تو آ بیماری کٹ جائے پھر کہتا نہیں یہی تو ٹھاک نہیں کہ ہے کن اور سارا نہیں آ کٹی ملے نہیں سد کہ تھے ان پچھڑ کو نہیں گئے آپ بٹھے ملیا نہیں میں تھن جان جان گیا میں تھن پچھڑ ہوں میں بن جانا ہوں میں بن جانا ہوں یہ گھنا نہیں نام جانا ہے اور گھنا نہیں جانا ہے پڑا آپ نے کون جانا ہے میں تو کون ہے جی جانا ہے تو آپ یہاں بات کرانا وہ ہی تو جانا ہے شما تک کہتا ہی مارو گھر ہے سو ہی سو گو پلاٹ ہے ایتا بھی کا زمین ہے ایتا مارو باپ اور بھائی ہے ایتا دادور ہے اٹھائی تا ہی جانے آ کون جانے گا تو کون ہے کٹھو آئیو ہے کے کریو ہے تاہیں کٹھ جانو ہے آ جانے تو منوشی ہے نہیں تو منوشی تا نہیں ہے تو کون کٹھے سے ہوں آئیو اس کی خبر کرو رہی اپنے سروپ کی خبر کریا بنا پھر چورا سی پڑھو رہی کہ اب جے اپنا آپ نہیں جانے گا نہیں منوشی جنم نہیں تو پھر چورا سی جیا جنم تیار ہے ہوری اب تیرو ڈاو لگی ہو رہی موٹا بھاگ تھا کیا موری سجنی جدو مان کو جنم ملی ہو پھر کہتا نا اپنا اپنا جان خاطر ہے پرماتما ایشا سادن دیا ہے کبیر صاحب کہا دس بیس کوس نہیں چلنا تیرے سر پہ باہر نہیں درنا تیرا ہاتھ پیر نہیں ہلنا بھائی تو من نہیں گنڈی کھول کہ وہ تاڑو جڑیڑو ہے نہیں وہ تاڑو ہٹھی کھول تیرے مائن جی ہی چار پرسارت پرماتما کا دوبارہ جیو نے پردان ہے دھرم ارتھ کام موکش انگ دوبارہ کوئی جیواتما اپنا آپ کی مکتی کر سکے اپنا آپ نے جان سکے کر پرسارت ست سنگ گاڈی جگ سے موہ ہے تجوری آپا کھوج سوز آپا میرے کس لیے جنموں مروری اور کٹھی کوئی ڈھونڈنو نہ ہی اور کٹھی ملے مالی
آپ کا مائنڈ ڈھونڈیا مل سی کہ وہ راستہ ہی نہیں بٹھی ہے کس طوری پورنگ کے مائیں پورنگ کے مرگ نے کہ مرگ کی نبی میں وہاں کس طوری ہوئے پر وہ کہا ڈھونڈ تو اور پھٹے پھر ہے کس طوری پورنگ کے مائیں بھول کے بن میں پھریوری یوں ہی آتم گھٹ گھٹ میں بولے پر گرو بھی نہ کون لکھو ری کہ جیاں مرگ کی نبی میں کس طوری ہے بیا انسان اپنے اندر پرماتما براجمان ہے پر بھول گیا ماں مرگ اور کھڑے گاس میں بس سگن نہیں ڈھونڈ تو پھر جی بھول گیا ماں انسان ہے دیکھو کدی وہ کیوں گی دھوک مارے کدی کیوں گی دھوک مارے کدی رام نے جی برجے لگے کدی ہنومان جی برجے لگے آپ کا کرم نہ سدھر ہے اتنے کنے دوست دینا کوئی اچھی بات کو نہیں کبھی میں تو گیا تار میں چیک پھر ہی لگا گیا سالا سری گیا سورا کون ہی مالک سنی کو آپ کا کرم دھرم جی تو صحیح نہ ہوا ہے سب کرم آپ نے کرے بے تو بڑا ودوان خوش ہوا سنسار کا ماں چاہے رام دیو جی ہے چاہے ہنومان جی ہے چاہے کرشن جی ہے بے تو مہان خوش ہوا دیکھا آپ کے جیو کو کلیان کر گیا اور آپ نے شکشا دے گیا رس تو بتا گیا کہ بھائی یہ شکشا کا انکول اپنا کرم کریو اور یہ راہ راہ جی جو تھر میں پھڑو کون پڑے آپ کہ ہوئے جیو خوشی کون پہ پڑ بنگ بند دوست لگان خطرے یہ انسان کرنے اسی آدت پڑ دی گرو کی مہر ہوئے تب سوجا سب تک بھرم رہے ہو رہی کہ بنا گرو کی کرپا بنا ستگرو کی مہر بنا کہ ان آباد زندگی سوجا کو نہیں دکھا پڑتا گرو کی مہر ہوئے تب سوجا سب تک بھرم رہے ہو رہی اچل رام ڈھونڈ ستگرو کو پھر گھر کو چھوڑ چلی ہو رہی ہوری اب تیرو ڈاگ لگی ہوری کوئی موٹا بھاگ جا گیا ہماری سجنی جدو مان کو جنم ملی ہوئی